خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ترجمہ: ليس، نہیں، على الذين، ان لوگوں پر، آمنوا، جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے اچھے عمل کیے، جناح، کوئی گناہ، فیما، اس معاملے میں جو، قائمو، کھایا پیا، اذا، جب، متقو، انہوں نے تقوی کیا، وآمنو، اور ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کیے، ثم متقو، پھر تقوی کیا، وآمنو، اور ایمان لائے، ثم اتقوا، پھر تقوی کیا، واحسنوا، اور احسان کیا، واللہ، اور اللہ، یحب، محبت رکھتا ہے، المحسنین، احسان کرنے والوں سے. یا ایہا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللَّهُ، البتہ ضرور آزمائے گا تم کو اللہ، بِشَيْءٍ، ساتھ ایک چیز کے، مِنَ السَّيْدِ، شکار میں سے، تَنَالُهُ، پالیں گے اس کو، اَيْدِيكُمْ، تمہارے ہاتھ، وَرِمَاحُكُمْ، اور تمہارے نیزے، لیعلم اللہ، تاکہ جان لے اللہ، من یخافہ، کون ڈرتا ہے اس سے، بالغیب، ساتھ غیب کے، فمن اعتدا، تو جس نے زیادتی کی، بعد ذالک، اس کے بعد، فلہ عذاب علیم، تو اس کے لیے عذاب ہے دردناک. یا ایہا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تقتلوا الصید، مت قتل کرو شکار کو، وانتم حرم، حالانکہ تم احرام کی حالت میں ہو، ومن قتلہ، اور جس نے قتل کیا اس کو، منکم، تم میں سے، متعمدن، جان بوجھ کر، فجزاؤن، تو بدلہ، مثلو، مانن، ما قتلہ، جو اس نے قتل کیا، من النعم، چوپایوں میں سے، یحکمو، فیصلہ کریں گے، بہی، اس کا، ذوا عدل، دو عدل والے، منکم، تم میں سے، ہدیاً، قربانی ہے، بالغ، پہنچنے والی، الکعبۃ، کعبہ کو، او، یا، کفارۃ، کفارہ ہے، طعام، کھانا، مساکین، مسکینوں کا، او، یا، عدل، بدلہ، ذالک، اس کا، صیامن، روزے رکھنا ہے، لیذوق، تاکہ وہ چکھے، وبال، وبال، بدلہ، امرہ، اپنے کام کا،
اف اللہ ہو معاف کر دیا اللہ نے، اما سلف اس سے جو گزر چکا، ومن آدا اور جو لوٹ آیا یعنی پھر کرے گا، فینتقم اللہ منہ تو انتقام لے گا اللہ اس سے، واللہ اور اللہ عزیز زبردست ہے، ذو انتقام انتقام لینے والا ہے، احل لکم حلال کر دیا گیا تمہارے لیے، سید البحر سمندر کا شکار، وطعامہ اور اس کا کھانا، متاع لکم فائدے کی چیز ہے تمہارے لیے، وللسیارہ اور قافلے کے لیے، وحرم اور حرام کیا گیا، علیکم تم پر، سید البر خشکی کا شکار، ما دمتم جب تک ہو تم، حرما احرام میں، واتقوا اللہ اور ڈرو اللہ سے، الذی وہ ذات، الیہ تحشرون اس کی طرف تم اکٹھے کیے جاؤ گے، جعل اللہ بنایا اللہ نے، الکعبۃ کعبہ کو، البیت الحرام حرمت والا گھر، قیاما قیام کی جگہ، للناس لوگوں کے لیے، والشہر الحرام اور حرام مہینے، والہدی اور قربانی، والقلائد اور قلادوں والے پٹے والے، ذالک یہ بات، لتعلموا تاکہ تم جان لو، ان اللہ یقیناً اللہ تعالی، یعلم جانتا ہے، ما فی السماوات جو آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو زمین میں ہے، وان اللہ اور بے شک اللہ تعالی، بکل شیء علیم ہر چیز کو جاننے والا ہے، اعلموا جان لو، ان اللہ بے شک اللہ تعالی، شدید العقاب سخت سزا دینے والا ہے، وان اللہ اور بے شک اللہ، غفور الرحیم غفور الرحیم ہے، ما علی الرسول نہیں اوپر رسول کے، الا البلاغ مگر پہنچا دینا، واللہ اور اللہ، یعلم جانتا ہے، ما تبدون جو تم ظاہر کرتے ہو، وما تکتمون اور جو کچھ تم چھپاتے ہو. تفسیر: لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناح، نہیں ہے ان لوگوں پر جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے کوئی گناہ، فی ما طعموا اس میں جو وہ کھا چکے یعنی کھا پی چکے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں نا کہ احد کے دن صبح کچھ لوگوں نے شراب پی رکھی تھی، پھر جنگ میں وہ شہید ہو گئے، تو لوگوں کے دل میں خیال آیا کہ پتہ نہیں ان کی شہادت قبول ہوئی یا نہیں ہوئی. فرمایا نہیں، جو ماضی میں ہو چکا سو ہو چکا، ایمان کے بعد نیک کام کرنے والوں پر گناہ نہیں جو ان سے پہلے ہو چکا. اذا متقوا جبکہ انہوں نے تقوی اختیار کیا، وہ آمنوا اور ایمان لائے، وہ عملوا الصالحات اور نیک کام کیے، ثم متقوا پھر تقوی اختیار کیا، وہ آمنوا اور ایمان لائے، ثم متقوا احسنوا پھر تقوی اختیار کیا اور احسان کی راہ اختیار کی، واللہ یحب المحسنین اور اللہ محسنین سے محبت رکھتا ہے. اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ ایمان، عمل صالح اور تقوی اس کی تکرار ہے، اور ایک دفعہ احسان کا بھی ذکر آیا.
یہ بہت غور طلب اور معنی خیز چیز ہے. اس کے کئی تفسیریں کی گئیں، کئی طرح اس کو واضح کیا گیا. بعض نے کہا کہ دراصل یہ صحابہ کرام کی تین حالتوں یا تین مقامات کا ذکر ہے. اول مرتبہ ان کے تقوی اور ایمان کی اس حالت کا بیان ہے جس کا تعلق ان کے اپنے روح و قلب کے ساتھ ہے، یعنی تزکیہ نفس، روح اور قلب کا تعلق. دوسرے، تقوی اور ایمان کی وہ کیفیت جو ان کے اور دوسرے لوگوں کے درمیان تھی، یعنی انسانوں کا انسانوں سے تعلق. اور تیسرے، تقوی اور احسان کی وہ حالت جو ان کے اور ان کے رب کے درمیان تھی. پہلی حالت اپنے سے متعلق، دوسری حالت لوگوں سے متعلق، اور تیسری حالت رب سے متعلق. یا اس طرح بھی تفسیر کی گئی کہ پہلے ان کا ابتدائی مقام، پھر درمیانی حالت، اور آخر میں اعلیٰ ترین کیفیت جس میں احسان بھی شامل ہو گیا. اچھا، اگر دیکھا جائے نا اس کا سیکوینس اور ایک عام انسان کو سامنے رکھ کر، تو یہ بات کچھ یوں محسوس ہوتی ہے کہ جب ایک انسان ایمان لاتا ہے نا تو اس کے تقویٰ کا لیول ابھی بہت کم ہوتا ہے. کچھ نیک کام کر لیے، کچھ گناہوں سے بچا، پھر کود پڑا اس میں، ہوتا نا ایسے. پھر باز آتا ہے، پھر ایمان لاتا ہے، کیونکہ غلط کام کرنے سے ایمان کا بھی نقصان ہوتا ہے. پھر نیک کام کرتا ہے، اور پھر کسی وقت پہلے جتنا تو نہیں لیکن اس سے کچھ کم، پھر گناہ میں جا ملوث ہوتا ہے، پھر باز آتا ہے. تو کرتے کرتے انسان نیکی اور تقویٰ کے اعلیٰ مقام کو پہنچتا ہے، حتیٰ کہ احسان کا درجہ آتا ہے. ایمان، عمل صالح، تقویٰ اور احسان، یعنی یہ یوز ٹچ جاتے ہیں، اور یہ ایک دن میں سب کچھ حاصل نہیں ہوتا. آپ دیکھیں قرآن میں کتنی تکرار ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے نا بندے کی کیفیت. پھر سنی، پھر خیال ہے اوہ میں نے تو وعدہ کیا تھا ایسا نہیں کرنا، پھر کر چکا. پھر اس کے بعد انسان کو ایک لمبا عرصہ مل جاتا ہے ایک نیکی پر قائم رہنے کا. پھر اس کے بعد ایک اور مرحلہ آتا ہے. تو آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ جب انسان کی نیت اور ارادہ ہو، ایمان لا کر نیک کام کرتا چلا جائے اور تقویٰ اختیار کرے، تو بالآخر وہ احسان کے درجے پہ پہنچ جاتا ہے. اور احسان کا درجہ ابتدا میں نہیں آتا. احسان کا درجہ کیا ہوتا ہے؟ کہ انسان اس لیول اور اس سطح پر نیک کام کرے کہ گویا وہ رب کو دیکھ رہا ہے، یعنی اس کے کاموں میں ایک خوبصورتی اور ایک پرفیکشن آ جاتی. اور اگر یہ کیفیت نہ ہو تو کم از کم اتنی ضرور آ جاتی ہے کہ میں کسی بھی حال میں غلط بیانی نہیں کر سکتا یا غلط طریقہ اختیار نہیں کر سکتا، کیونکہ مجھے میرا رب دیکھ رہا ہے. عام لوگوں کو اس بات کا احساس نہیں ہوتا کہ رب دیکھ رہا ہے. کبھی اچھے کام کیے، کبھی برے کیے، یعنی زیادہ تر اپنی خواہشات کی پیروی ہوتی. لیکن جو جو انسان نیکی کے راستے میں ایفرٹ کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے، اس کی ایسی کیفیات میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. اس کو آپ اس مثال سے سمجھ لیجئے جو قرآن پاک میں آتی ہے، آگے آپ پڑھیں گے، جس میں آتا ہے مثل کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ، اچھی بات کی مثال ایک اچھے درخت کی طرح ہے. یعنی ایک اچھی بات آپ سنتے ہیں تو اس کا اثر آپ کے دل پر ہوتا ہے، لیکن یوں سمجھے کہ پہلے بیج جاتا ہے دل میں، پھر وہ گرو کرتا ہے. تو جیسے ایک درخت گرو کرتا ہے تو ابتدا میں کتنی نازک کمپل ہوتی، پھر وہ بڑا ہونے لگتا ہے، پھر وہ آہستہ آہستہ مضبوط ہونے لگتا ہے، پھر آخر میں اس پہ پھل پھول آتے ہیں. اور جتنا جتنا بڑا ہوتا ہے اتنے ہی اس کے فائدے بڑھتے جاتے ہیں. اس کی لکڑی اتنی اچھی ہو جاتی ہے، اس کا سبزہ اتنا اچھا ہو جاتا ہے، اس کی آگے نسل چل پڑتی ہے، اور بہت سے اور فوائد. تو نیکی بھی، یاد رکھیے، مایوسی کی ضرورت نہیں، نیکی بھی آہستہ آہستہ راسخ ہوتی ہے. شرط یہ ہے کہ انسان نیت اور ثابت قدمی اختیار کرے. جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام، بنایا اللہ نے کعبہ کو حرمت والا گھر. کعبہ کا لفظ کعب سے ہے، کاف عین بے. کعب کہتے ہیں ابری ہوئی چیز کو، تخنے کی ہڈی کو، بلندی اور عظمت کے معنوں میں بھی آتا ہے. پاؤں میں تخنا ہوتا ہے نا، تو اس میں آپ نے دیکھا کہ وہ ابھار ہوتا ہے اس میں. تو آپ جانتے ہیں کہ ابتدا میں وہاں پر صحرا میں عموماً عمارتیں وغیرہ نہیں تھیں، لوگ خیموں میں رہتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کا یہ گھر جو ہے، یہ ایک طرح سے زمین سے ابھرا ہوا تھا، نمایاں تھا، عظیم تھا. عربی زبان میں ویسے کعبہ ایسے مکان کو کہتے ہیں جو چوکور ہو، مربع ہو، اسکوئر ہو. اللہ نے کعبہ کو بنایا البیت الحرام، حرمت والا گھر، یعنی احترام کی جگہ. اور کیا ہے یہ کعبہ کی حیثیت؟ قیامن، قیام کی جگہ ہے، للناس، لوگوں کے لیے. یا دوسرا معنی، بقا کا باعث ہے،
لوگوں کے لیے، یعنی جب تک اس کا استقبال اور حج ہوتا رہے گا دنیا قائم رہے گی. پھر اسی طرح قیام اور قوام اسم مصدر ہے، ایسی چیز کو کہا جاتا ہے جس پر کسی کا قیام اور بقا موقوف ہو، یعنی لوگوں کے لیے قیام کا ذریعہ کیا ہے؟ خانہ کعبہ. اور لمناس سے مراد کون لوگ ہیں؟ اس سے ایک تو معنی لیا گیا اہل عرب، دوسرا معنی اس سے کیا لیا گیا؟ تمام لوگ، اس دور کے لوگ بھی، اس سے پہلے کے بھی، اور اس کے بعد آنے والے قیامت تک کے. اس صورت میں معنی کیا ہوگا؟ کہ کعبہ کا وجود کل دنیا کے قیام اور بقا کا ذریعہ ہے. دنیا کا وجود اس وقت تک ہے جب تک خانہ کعبہ اور اس کا احترام کرنے والی مخلوق موجود ہے. جب اللہ تعالیٰ کو یہ منظور ہوگا کہ اس دنیا کو ختم کر دیا جائے، اس وقت بیت اللہ کو اٹھا لیا جائے گا. کیونکہ زمین پر سب سے پہلا گھر کون سا بنایا گیا تھا؟ آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں نا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا. بے شک پہلا گھر، ان اول بیت وضع للناس، جو لوگوں کے لیے رکھا گیا، بنایا گیا، للذی البتہ وہ ہے جو ببکت مکہ میں ہے، مبارکن برکت والا ہے. تو پہلا گھر، پہلی عمارت بھی کعبہ، اور پھر کیا ہوگا قیامت کے قریب؟ جب کعبہ ہی کو اٹھایا جائے گا، جب دنیا کو ختم ہونا ہوگا. کعبہ زندگی کا، بقا کا ذریعہ، اور کعبہ کا ختم ہونا زندگی کے ختم ہونے کی علامت. امام بخاری کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب ایک چھوٹی پنڈلیوں والا حقیر حبشی کعبہ کو ویران کرے گا. یعنی بڑی بڑی طاقتیں اور بڑی بڑی سپر پاورز اس کو ویران نہ کر سکیں گی، لیکن اللہ کے اذن سے ایک حقیر شخص جو ہے وہ ایسا کرے گا، اور یہ اللہ کے اذن سے ہوگا، اور اس کے بعد دنیا ختم ہو جائے گی. مراد اس سے یہ، مگر بڑی بڑی طاقتیں اور بڑے بڑے منصوبے اور سازشیں اس میں کامیاب نہیں ہو سکتی کہ اس گھر کو ویران کریں. جیسے اللہ تعالیٰ نے اصحاب فیل کو ذلیل و ناکام کیا، ایسے ہی اللہ ہر اس حکومت اور طاقت اور قوم کو ہلاک کر دے گا جو اس کی تخریب کی مذموم کوشش کرے گی. اور اگر الناس سے مراد اہل عرب لیے جائیں تو اس سے کیا مراد ہوگی؟ یا مکہ کے آس پاس کے لوگ، کہ یہ گھر ان کے قیام اور معاش کا ذریعہ بنا، اس گھر کی آبادی کی وجہ سے وہاں آبادی ہوئی. آپ جانتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی اور بچے کو جب یہاں پر لائے تو اس سے پہلے وہاں کوئی بھی نہیں تھا، انہوں نے آ کر اس گھر کو آباد کیا اور پھر مکہ آباد ہوا. تو یہ گھر مکہ کی آبادی کا ذریعہ ہے، یہ گھر مکہ والوں کی معاش کا ذریعہ ہے. آج بھی آپ دیکھیں کہ وہ وادی نہ کچھ اگاتی ہے، نہ وہاں کوئی بہت صنعت و زراعت ہے، لیکن اس کے باوجود دنیا کی ہر نعمت، ہر طرح کا رزق وہاں موجود ہوتا ہے. ہمارے ہاں عام طور پر یہ ہوتا ہے نا، جب اورنجز ملتے ہیں تو مینگوز نہیں. اب تو پھر بھی دنیا میں بہت کچھ چینجز آ گئے، لیکن کچھ سال پہلے، اگر 20 سال بھی پیچھے پلٹ کر دیکھیں، لیکن اس وقت بھی وہاں کا حال کیا تھا کہ بے موسم کے پھل سارے آپ ایک جگہ اکٹھے کر سکتے تھے، کہ ہر طرف سے وہاں پر فروٹس اور کھانے پینے کی چیزیں پہنچتی تھی. اسی طرح بے شمار لوگوں کی تجارت کا وہ مرکز تھا، اور یہ آج سے نہیں، عرصہ دراز سے. پہلے زمانے میں بھی لوگ حج پر آتے تو صرف حج نہیں کرتے تھے، ساتھ سامان تجارت بھی لاتے، یا جو لوکلز تھے ان کے لیے نذرانے آتے. تو مکہ والوں کو اس گھر کی برکت سے رزق ملا، تو ان کی زندگی قائم ہوئی وہاں. ورنہ وہاں تو شاید آپ میں سے بھی کسی کو تجربہ ہوا ہو، میں جب فرسٹ ٹائم گئی تھی اتنی شدید گرمی تھی، مئی میں گئی تھی، رمضان بھی تھا جب، تو میری دھوپ سے آنکھیں نہیں کھلتی تھی، بالکل آنکھیں نہیں کھلتی تھی. تو میں سوچتی تھی کہ یہاں لوگ رہتے ہیں اور وہ زندہ رہتے ہیں، اور وہ کیسے رہتے ہیں؟ کیونکہ انسان امیجن نہیں کر سکتا کہ کتنی شدید قسم کی ہیٹ اور دھوپ ہوتی ہے. یہاں بھی بہت ہوتی ہے، لیکن وہاں شاید بالکل ہی سورج سیدھا پڑتا ہے، رمضان میں ویسے ہی پیاس وغیرہ زیادہ لگتی.
تو اگر یہ گھر نہ ہو تو وہ جگہ رہنے کے لائق نہیں، نہ سبزہ، اور پہاڑوں کو دیکھ کے ہیبت آتی تھی کہ اللہ اتنے سنگلاخ قسم کی چٹانیں، لوگوں کے لیے اس میں کیا اٹریکشن ہو سکتی، یہاں سب لوگ کیوں آتے ہیں؟ لیکن جب انسان کعبہ کو دیکھتا ہے تو سمجھ آ جاتا ہے کہ کیوں آتے ہیں، اور وہ بھی ایک چار دیواروں پر مشتمل ایک کمرہ ہے جس میں اللہ نے اتنی کشش رکھ دی کہ جسے چھوڑتے ہوئے روتے ہیں اور بار بار دعائیں مانگتے ہیں کہ پھر پلٹنے کا موقع ملے. یہ سب کچھ اپنے اندر ایک بہت بڑا سبق رکھتا ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ کعبہ ہے ہی ایسی چیز جسے اللہ نے حرمت والی جگہ بنایا. پیچھے بھی پڑ چکے ہیں کہ وہاں شکار بھی منع اور وہاں مارنا بھی منع، اور وہاں پرندوں کو اور جانوروں کو ستانا، تاکہ پودوں کو توڑنا تک بھی منع ہے. تو اس کو اللہ تعالیٰ نے حرمت والی جگہ بنایا اور قیام للناس بنایا ہے. ساری دنیا کے لوگ اب بھی اسی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں. والشہر الحرام، اور حرام مہینہ، یا اشہر الحرام نہیں کہا بلکہ شہر الحرام، شہر سنگولر ہوتا ہے. حرمت والا مہینہ، مراد اس سے کون سا مہینہ ہے پھر اگر ایک مہینہ مانا جائے؟ ذوالحج. والہدیہ، ہدی کس کو کہتے ہیں؟ قربانی کے جانور کو، لیکن ہر قربانی کا جانور ہدی نہیں کہلاتا. وہ جانور جس کی قربانی بیت اللہ میں کی جائے یا حدود حرم میں کی جائے. والقلائد، اور قلادے، وہ جانور جن کے گلے میں پٹے ہوں علامت ہدی کے طور پر. قلادہ کس کو کہتے ہیں؟ ہار کو. جاہلی عرب میں یہ رسم تھی کہ جو لوگ حج پہ جاتے وہ اپنے گلے میں بھی ہار ڈالتے اور اونٹوں کے گلے میں بھی ہار ڈالتے. تو جانوروں کے گلے میں علامت کے طور پر جو ہار ہوتے تھے ان کو تو ناپسند نہیں کیا، لیکن انسانوں کے گلوں کے ہار جو ہیں وہ پھر سنت میں شامل نہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ایسی کوئی بات نہیں پتہ چلتی کہ آپ جب حج کرنے تشریف لے جا رہے تھے تو لوگوں نے گلے میں ہار ڈالے آپ کے، یا واپس آ کر ڈالے گئے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے ماہ حرام اور قربانی کے جانوروں اور قلادوں کو بھی اس کام میں معاون بنا دیا. کس کام میں؟ قیام للناس میں. یعنی یہ ساری چیزیں مل کر قیام للناس بنی. ذالک، یہ بات اس لیے، لتعلموا، تاکہ تم جان لو، یعنی ان چیزوں کا احترام ان کے ذاتی تقدس کی بنا پر نہیں بلکہ یہ انسان کے امتحان کی علامت ہے. کون سی چیز ہے؟ کعبہ، شہر حرام، حدی وغیرہ. تاکہ تم جان لو ان چیزوں کے ذریعے سے، ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ اللہ جانتا ہے جو آسمانوں اور جو زمین میں ہے. یعنی اللہ تعالیٰ خود تو نظر نہیں آتے مگر وہ زندہ ہیں، موجود ہیں، سب کی حرکتوں سے باخبر ہیں. وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والا. سمپل سی بات ہے کہ کعبہ کے ذریعے تم اللہ کو پہچانتے ہو، ہے نا؟ ویسے بھی ہم مانتے ہیں، لیکن جس کسی کو وہاں جانے کا ایکسپیرینس ہوا ہے وہ سب اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ جو یقین وہاں جا کے آتا ہے، یعنی اس گھر کو دیکھ کر جس طرح اللہ کی یاد آتی ہے اور یقین کی کیفیت میں اضافہ ہوتا ہے، اس کے بغیر نہیں ہوتا. اسی طرح باقی چیزیں، حرمت والا مہینہ، کہ سارا سال لڑ جھگڑ رہے ہیں اس مہینے میں، ہاتھ روکے ہوئے ہیں، اسلحے روکے ہوئے، پھر قربانی کے جانور دیکھتے ہی ایک پیار آتا ہے. آپ نے ویسے بھی بکرے دیکھے ہوں گے بہت، لیکن جن جانوروں کے اوپر، جن بکروں کے اوپر قربانی کی عید سے پہلے کوئی نشان ہو مہندی کے یا رنگ کے یا ہار بار ہو، تو ان کو دیکھ کے آپ کے دل میں کیا آتا ہے؟ کبھی کچھ آیا بھی کہ نہیں؟ ایک فیلنگ آتی ہے نا، یہ اب تھوڑی دیر کے مہمان ہیں، یہ اللہ کی راہ میں قربان ہونے والے ہیں، ایک اور طرح کی فیلنگ آتی ہے. تو فرمایا کہ یہ سارے شاعر، یہ ساری علامتیں اللہ نے اس لیے بنائی تاکہ تمہیں معلوم ہو، تمہیں علم ہو. کس بات کا؟ ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ اللہ کی ذات موجود بھی ہے اور وہ آسمان و زمین کی ہر چیز کو جانتی ہے.
وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. اور پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ کی صفت علم کا ذکر, بار بار صفت علم کی بات. کیوں؟ اس لیے کہ جس شخص کو یہ یقین ہو جائے کہ میرا رب مجھے جانتا ہے, مجھے دیکھ رہا ہے, ظاہر میں بھی اور باطن میں بھی, اور دن میں بھی اور رات میں بھی, محفلوں میں بھی اور تنہائی میں بھی, پھر حقیقی معنوں میں اس شخص کے اندر تقویٰ آتا ہے, وہی اللہ کی اطاعت کر سکتا ہے یا نہیں؟ سوچے نا, ان شاعر کی تعظیم بھی کون کر سکتا ہے جس کو یہ معلوم ہو کہ اللہ دیکھ رہا ہے, وہ جانتا ہے, میرے اعمال سے باخبر ہے. اسی لیے ساتھ ہی فرما دیا, اعلموا, جان لو, ان اللہ شدید العقاب, بے شک اللہ سخت سزا دینے والا ہے, وان اللہ غفور الرحیم, اور بے شک اللہ غفور الرحیم ہے. کس کے لیے سزا دینے والا ہے؟ جو نافرمانی کرے. اور کس کے لیے غفور الرحیم ہے؟ جو پلٹ آئے. ما علی الرسول الا البلاغ, نہیں ہے رسول کے ذمہ مگر پہنچا دینا. کیا پہنچا دینا؟ اللہ کا پیغام. واللہ یعلم, اور اللہ جانتا ہے, ما تبدون, جو تم ظاہر کرتے ہو, وما تکتمون, اور جو تم چھپاتے ہو. یعنی رسول کا کام نگرانی کرنا نہیں ہے لوگوں کی کہ کوئی مان رہا ہے یا نہیں مان رہا. رسول کا کام تو پیغام پہنچانا ہے, اور جانتا اللہ ہے انسان کے سارے اعمال کو. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ انسان کو اللہ کے ڈر سے اچھا کام کرنا چاہیے, کسی بھی انسان کے ڈر سے نہیں, نہ کسی پیغمبر کے ڈر سے, کیونکہ پیغمبر نے حساب نہیں لینا, پیغمبر نے تو پیغام پہنچایا. آج بھی آپ دیکھیں لوگوں کی نفسیات یہی ہے کہ جو شخص آپ کو تبلیغ کرتا ہے اس سے تو آپ ڈرتے ہیں, اللہ سے نہیں ڈرتے. یعنی کتنی حیرت کی بات ہے نا, کہ اگر کوئی شخص ہمیں اللہ تعالی کی بات بتاتا ہے تو اس کو دیکھتے ہی ہم خوف زدہ ہو جاتے ہیں. اور اللہ تعالی جو ہر وقت موجود ہے, ہمارے ہر ہر عمل کو دیکھتا ہے, اس کے بارے میں ہمیں کبھی احساس نہیں ہوتا کہ ہم یہاں غلط کام نہ کریں یا غلط کام کو چھوڑ دیں. اسی لیے آپ دیکھیے کہ اس آیت کے اینڈ میں ذالک لتعلموا سے لے کر وما تکتمون تک جو ٹون ہے بہت زبردست ہے. یعنی یہ سب شاعر اللہ اللہ نے اس لیے مقرر کیے تاکہ تمہیں معلوم ہو جائے. یعنی یہ ظاہری علامتیں کس لیے ہیں؟ اضافہ کرنے کے لیے کہ اللہ آسمانوں اور زمین کے سب حالات سے باخبر ہے, اور اسے ہر چیز کا علم ہے. خبردار ہو جاؤ, اللہ سزا دینے میں بھی سخت ہے, اور اس کے ساتھ بہت درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا بھی ہے. رسول پر تو صرف پیغام پہنچانے کی ذمہ داری ہے, آگے تمہارے کھلے اور چھپے سب حالات کا جاننے والا اللہ ہے. اس لیے اس سے اپنا معاملہ درست رکھو کہ آج کے بعد ہم انسانوں سے ڈر کر اچھے نہیں بنیں گے, بلکہ اللہ سے ڈر کر اچھے کام کریں گے. اور انسانوں میں سے بھی عموماً ہم صرف ان سے ڈرتے ہیں جو ہمیں اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں. بسا اوقات دوسروں کے ساتھ مل کر ہم اللہ کی نافرمانی کے کام کرتے رہتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.